دلور کا بچی دبا لاس لاس ورا سی لاس ورا سی تاس بلاس کو دگو ور لگے گیا مر کا وا گیا خوریا کیتا دے گاڑی تماشا ہو کے ہاں کم دے گیا درما نا نخری بچی مور شو دلگیو گلے گیا ور کا درما نا درما گیا ور ور کا اللہ اللہ دبل درمان دے مڑ شو